अस्सलाम वालेकुम। दो टोक के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। इस वक्त बहुत सारे बयानात हैं, बहुत सारे सियासतदानों के, और मुख्तलिफ बयानात की रोशनी में मुख्तलिफ सिमतों की तरफ जाती हुई सूरत हाल नज़र आ रही है। शेख रशीद के बयान का जिक्र करें, या फवाद चौधरी के, या सईद गनी, या शर्जील मेमन, ये तमाम ही लोग इस वक्त काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आ रहे हैं। साथ ही साथ अब हिस्सा डाला है कामरान टिसूरी साहब ने भी, और उनका हिस्सा डालने के बाद क्या तब्दीली इस वक्त सियासत में आ रही है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन पहले बयानात का जिक्र कर लेते हैं। पहले बयान देते हैं शेख रशीद साहब। शेख रशीद साहब का कहना है कि इस वक्त जो इंतहाई अहम महीने हैं वो फरवरी के हैं, उसके बाद फिर कहते हैं कि मार्च के हैं, फिर अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, और अब उन्होंने नवंबर के मिड का उन्होंने कह दिया है कि बहुत ही ख़तरनाक किस्म का कुछ होने वाला है और सियासत में कुछ हलचल मचने वाली है और न जाने क्या क्या होने वाला है। उनकी तमाम ही पेशगोइयाँ गालिबन अब पिट चुकी हैं, और उन्हें भी अब सोचना चाहिए कि पेशगोइयों से निकल के अब हकीकी ज़िंदगी और जो अमली काम है उसके ऊपर उन्हें भी अब बयानात देने चाहिए। इसी तरह फवाद चौधरी साहब का जिक्र करें, फवाद चौधरी साहब ने भी बहुत सारी बातें की, जिसमें शहर कराची का जिक्र ख़ास तौर पर उन्होंने किया है। शहर कराची के लिए अगर उनके दिल में और उनकी क़यादत के और उनके रहनुमाओं के दिल में अगर हमदर्दी है, दर्द है, तो यकीनन शहर कराची के बारे में बहुत कुछ किया जा सकता था उनके दौरे हुकूमत में, जो कि नहीं किया गया। अभी भी हाथ से कुछ नहीं निकला है। आप अगर कुछ समझते हैं कि शहर कराची के मामलात हैं जो कि सिंध हुकूमत के सामने लाना ज़रूरी है या उसके लिए एहतजाज करना ज़रूरी है, तो आप कदम बढ़ाइए और अपने एहतजाज को रिकॉर्ड कराइए, बताइए कि शहर में इस वक्त मसाइल है क्या। इसी तरह से बात करेंगे सईद गनी साहब की। आज उनका बयान सामने आया है। कहते हैं कि कराची के लोग गटर के अंदर खुद ही पत्थर बोरियां डाल के सड़कों को यानी बंद करके सड़कों पे पानी लाते हैं, और एक सियासत की तरफ उन्होंने इशारा करने की कोशिश की। लेकिन शहर कराची के लोग ऐसा क्यों करेंगे? ये तो किसी दौर में ऐसा ज़रूर हुआ है कि गटर के अंदर ढक्कन हटा के किसी ने या तो गायब कर दिया, या फिर गटर के अंदर कोई बोरी डाल के पानी बहा दिया, ताकि वो जो चमचमाती हुई सड़कें या साफ़ सुथरी सड़कें या कम से कम सड़कें मौजूद होती थी उस पर पानी आ जाता था और लोगों को मुश्किलात होती थी। लेकिन अगले 2-4 रोज़ के अंदर अंदर मामला हल भी हो जाता था। अब शहर कराची के लोग या कोई भी सियासी जमात ऐसा क्यों करेगी, जब शहर के तमाम की तमाम सड़कें टूटी हुई हैं, खुद ही पड़ी हैं और तबाह हाल हैं। गालिबन इम्कान ये जाहिर किया जा रहा है इस वक्त शहर भर में स्क्रैच करने के बाद सड़कों को कि शायद के मुस्तफ़ा कमाल साहब की याद दिला दी जाएगी कि जब मुस्तफ़ा कमाल साहब को मुस्तफ़ा खुदाल कहना शुरू कर दिया गया था और उनके बारे में कहा जाता था कि जनाब इतने ज़्यादा उन्होंने खोद के रख दिया है शहर को, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि शहर की हालत बेहतर होती चली गई। और फिर कहीं पर अगर टूटी हुई सड़क नज़र आती थी तो शाम में अगर गुजरो तो वहाँ पे कम से कम अस्तरकारी ज़रूर हो जाया करती थी। लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर सिर्फ अस्तरकारी भी की जा रही है बाज़ जगहों पे, तो उसके बाद वो भी महीनों लग रहे हैं। तो क्या वजूहात है कि धूल मट्टी डस्ट उड़ाती हुई सड़कें लोगों को, शहरियों को मुख्तलिफ बीमारियों में भी मुब्तला कर रही हैं, और अब जैसा कि सर्दियों का भी सिलसिला शुरू होने वाला है तो ये धूल मट्टी जो है मज़ीद परेशानी को बढ़ा भी सकती है। ख़ास तौर पर अगर यूनिवर्सिटी रोड की बात करें, जहाँ पर टैंकर्स खड़े हुए हैं और गलत प्लानिंग के साथ किया जाने वाला काम, ना कोई मुतबादल रास्ता बनाया गया है, सिर्फ और सिर्फ रुकावट खड़ी करके जो 3 या 4 रोया सड़क थी उसको कम कर दिया गया है, तो वहाँ पे भी ट्रैफिक दबाव बढ़ता जा रहा है और बढ़ चुका है। तो क्या ऐसे में कुछ इक़दामात जो हैं मुतबादल जो लेने चाहिए थे वो नहीं लिए गए, या तो पहली दफ़ा काम किया जा रहा है या काम करने की तरफ एक ऐसा स्टेप उठाया जा रहा है जहाँ पर बहुत सारे लोग सवाल या निशान उठा रहे हैं। इस पर भी हम बात करेंगे और ये हम जानेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कि जनाब ऐसा क्यों हो रहा है। अगर शहर कराची में अव्वल तो काम नहीं हो रहा था और काम हो रहा है तो सुस्त रवि से हो रहा है, या फिर बगैर प्लानिंग के हो रहा है और उस गलत प्लानिंग का नतीजा जो है वो शहर कराची के लोग भुगत रहे हैं। तो इस पर हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जनाब नईम अहमद अवान साहब हैं हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे। नईम भाई बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। इनके साथ राजा राशिद अली साहब हैं, रहनुमा PSP, और PSP के हवाले से जैसे कि हमने जिक्र किया कि एक वक्त ऐसा भी था शहर कराची का कि रोड टूटा होता था तो शाम नहीं तो अगले रोज़ ज़रूर बन जाया करता था। क्या वजूहात रही और अब उसको वो किस तरह से देख रहे हैं? जनाब राजा साहब बहुत शुक्रिया, आप भी तशरीफ़ लाए। नहीं भाई, गुफ्तगू का जो सिलसिला है हम बयानात पे बाद में जाएंगे शेख रशीद साहब के या फवाद चौधरी के, लेकिन पहले शहर कराची की सूरत हाल पे हम बात कर लें। इतना सुसरवी का शिकार होने के बाद सईद गनी साहब का जो आज के स्टेटमेंट है कि कराची के शहरी जानबूझ के गटरों के अंदर जो है वो कुछ डाल देते हैं जिसके से पानी सड़कों पर आ रहा है। सर, क्या कराची के शहरी ये सब करेंगे?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل بات یہ کہ دیکھیں سعید بھائی نے جن لوگوں کی نشاندگی کی ہے کراچی کے شہری سے مراد یہ ہے اگر کسی جماعت سے کسی کا تعلق ہے تو وہ کراچی کا شہری ہے, وہ کوئی بلوچستان کا شہری نہیں ہے. وہ کراچی میں پلا بڑا ہوا ہے, نوجوان ہوا ہے, اور اب بھی وہ جو سیاست کرنا چاہتے ہیں, جو ماضی کی سیاست کراچی کے اندر جیسے متعارف کرائی گئی. دیکھیں نا آج تو ہمارے آپ کے ایشوز جو ہے وہ انفراسٹرکچر کے جو ہے ایشوز ہیں, گٹر لائنیں جو ہیں وہ چوک ہیں, روڈ پہ جو ہے وہ کام اس تیزی سے نہیں ہو رہا. کبھی آپ یاد کریں کبھی کراچی کے مسائل کچھ اور ہوتے تھے. کبھی یہاں ایسا ہوتا تھا کہ یہاں کبھی 20 بوریاں ملتی تھیں یہاں ڈیڈ باڈیوں کی, کبھی ایسا ہوتا تھا کہ یہاں کلاشنکوف کی گولی جاتی تھی, اور کبھی ایسا ہوتا تھا کہ یہاں کراچی کے اندر ٹارگٹ کلنگ کے اندر یہاں باقاعدہ جو ہے وہ کاؤنٹنگ ہوتی تھی کہ آج 70 ہو گئے, آج 80 ہو گئے. ہاں میں بتا رہا ہوں اس وقت ایسے لوگ بھی اسی نیچر کے لوگ اس کراچی پہ مسلط بھی تھے. کبھی یہ مسائل تھے کراچی کے. آج الحمدللہ کراچی آج اس مسائل سے باہر نکلا. اب کراچی مسائل سے نکلا. کراچی کے اندر بات یہ ہے کہ بلدیاتی ایکٹ 2002, بلدیاتی ایکٹ 2013, یہ بلدیاتی ایکٹ 2013 کے اندر بھی جب ہم نے یہاں بلدیاتی ایکٹ 2013 جب سائن کیا تھا تو مشترکہ یہاں جو جن کا اسٹیک تھا کراچی کے اندر, یہاں جب ایم کیو ایم کا جو ہے جب گورنر تھا تو انہوں نے خود اس پہ سائن کیے تھے, اور اس کے اندر جو چیزیں طے پائی تھیں کہ کراچی کے اندر بلدیاتی الیکشن کے اندر جو میئر کراچی ڈپٹی میئر کراچی اپنا لے کر آئے گا تو اس کو اختیارات کیا ملیں گے, اس کو اختیارات کیا دیے جائیں گے. تو جو اختیارات ملے تھے اور جن کو اختیارات دیے گئے تھے, یا جو لوگ کراچی کے اندر 4 ڈسٹرکوں کے اندر چیئرمین اپنے منتخب کرا کے اور 200 سے اوپر چیئرمین یوسیوں کے اور سینکڑوں کی تعداد میں اپنے کونسلر لے کر آئے تھے. تو یہ جو آج ہم رو رہے ہیں آپ اور ہم جو دیکھ رہے ہیں گٹر لائنوں کے اوپر جو ہے جو صورتحال ہے, یا روڈ کے جو حالات ہیں, یا انڈر بائی پاسز ہیں, یا برجز ہیں, یا پھر پارک ہیں, یا اسٹریٹ لائٹس ہیں, یا کراچی کے اندر یہ جو مافیاز ہیں آپ کی جو ہے وہ مختلف جگہوں پر پرچیاں دے کر کار پارکنگ مافیاز ہیں, ہورڈنگ بورڈ ہے. تو بات یہ کہ مسائل جو بلدیاتی ایک 2013 میں سائن ہوئے تھے یہ اختیارات تمام دے دیے گئے تھے آپ کے جو ہے وہ آنے والے میئر کے پاس. اب میئر کراچی جو تھا, اب ہوتا یہ دیکھیں بات یہ کہ آپ کے پاس جو اختیارات تھے 28 جو ہے وہ محکمے آپ کو دے دیے گئے تھے. 28 محکموں کے اندر اگر سندھ گورنمنٹ اگر اپنی وسائل اگر کہیں استعمال کرتی تھی تو یہ کہتے تھے کہ ہمارے اختیارات کے اندر سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ انٹرفیئرنس کر رہی ہے. اب ہوتا یہ تھا کہ ہم پھر کوشش کرتے تھے کہ کوئی آئینی راستہ کسی طریقے اختیار کریں. جب کوئی آئینی راستے سے ہم کوشش کرتے تھے کوئی کام دکھائیں, کوئی کام کریں, جس کی بہت ساری مثالیں اس کراچی کے اندر موجود ہیں, جس میں اگر میں شہید ملت انڈر بائی پاس کی بات کروں تو شہید ملت انڈر بائی پاس ایک لازمی سی بات, ایک بڑا منصوبہ تھا کراچی کے لیے. ایک شارع فیصل سے لے کر جو ٹریفک جام ہوتی تھی آپ کے جو ہے وہ جیل چورنگی تک, جو منصوبہ ہم نے کوشش کی کہ وہ جو میئر کراچی کا کام تھا وہ ہم نے اس کو کمپلیٹ کر کے اور اس کا جو افتتاح تھا وسیم اختر سے کرایا. لیکن ہوا یہ کہ جب ہم آئینی راستے سے اور کوشش کی کہ ہم نے کوئی کام ڈیلیور کریں تو پھر کہا جاتا تھا کہ پوری قوم کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے. تو اس مسئلہ کراچی کا جو تھا وہ ایشو یہی تھا. آج کراچی کے اندر بات یہ کہ آپ کو پارک بھی نظر آ رہے ہیں کھلتے ہوئے. آج کراچی کے اندر پارک جو ہے بچوں کے میدانات بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں, جو کھیلوں کے بچوں کے میدانات ہیں. آج کراچی کے اندر روڈ جو ہے وہ کارپیٹنگ کا کام بھی چل رہا ہے, جہاں ضرورت ہے روڈوں کی وہاں روڈ کا کام بھی ہو رہا ہے. گٹر لائنیں جو ہیں وہ بھی جل رہی ہیں, سیوریج کا نظام ہے, ڈینش نظام ہے. کام کی رفتار سے مطمئن ہے. دیکھیں کچھ بھی چیز ہوتی ہے نا وقار بھائی وہ وسائل پہ چلتی ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ جو آپ کے ترقیاتی جو بجٹ ہوتے ہیں, جو ترقیاتی اسکیمیں ہوتی ہیں, ترقیاتی اسکیمیں ترقیاتی بجٹ ان معاملات کے لیے رکھے جاتے ہیں. لیکن آپ جب 3-4 چیزیں ایک دفعہ مطلب 3-4 سالوں میں فیس کر لیں, بڑا الزام تھا سندھ گورنمنٹ کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی میں ٹرانسپورٹ نہیں دی. آج دیکھیں نا کتنی ٹرانسپورٹ دی تھی, آج اوپر سے جائیں سائڈ سے جائیں سینٹر سے جائیں, اتنی ٹرانسپورٹ آپ کو مل رہی ہے. پھر دوسرا یہ اب دیکھیں نا ہم نے دیکھیں نا ابھی بات یہ کہ آپ کے پاس آ رہا ہوں, نہیں بھائی آ رہا ہوں. رانا صاحب یہ فرمائے گا کہ کیا آپ مطمئن ہیں شہر کراچی کے کاموں سے, اور کیا کراچی کے لوگ جو ہیں وہ گٹر بند کر دیتے ہیں تاکہ گٹر کا پانی باہر آ جائے؟ ٹوٹی پھوٹی سڑکیں اور مزید اذیت اٹھانے کو کیوں تیار ہیں؟ دیکھیں گے ایبسلیوٹلی ناٹ. کوئی بھی اپنے گھر کے اندر کبھی بھی یہ چیز نہیں کرے گا کہ وہ نالی کا پانی یا کسی بھی چیز کو بند کرے اور اس کے گھر کے اندر پانی آئے. یہ تو ایبسلیوٹلی بالکل ہو نہیں سکتا. دوسری بات جو اختیارات اور وسائل کی جو جنگ ہے, اس کو جب تک یہ پارٹیز جو ہیں فیڈرل کے اندر بھی موجود ہیں, پروونشل کے اندر بھی موجود ہیں, اور اس کا ایک آئینی حل ہم 6 سال سے ہم نے پیش کیا ہوا ہے کہ بھئی آرٹیکل 140A کے اندر ایک چیپٹر ایڈ کر دیں. چیپٹر یہ ہے کہ آپ یہ لکھ دیں لوکل گورنمنٹ کے یہ اختیارات ہیں. اس کے علاوہ آرٹیکل 160 میں امینڈمنٹ کر کے فیڈرل گورنمنٹ ڈائریکٹ پیسے دے دے.
کیونکہ ابھی بھی جو بات ہو رہی ہے وہ یہی ہو رہی ہے کہ یہ ڈپارٹمنٹ ہمارا ہے, یہ ان کا ہے, یہ ہم نے کیا. لکھنے سے معاملات حل ہو جائیں گے؟ نہیں, ایسا کیسے ہو سکتا سر؟ لکھی ہوئی تو بہت ساری چیزیں, لکھی ہوئی تو چیزیں حل ہو نہیں رہی ہیں. اپنے مسئلے, اپنے مطلب کی چیزیں حل ہو رہی ہیں نا. یہ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو 2013 کی امینڈمنٹ ہوئی, اس کے بعد 2021 کی جو امینڈمنٹ ہوئی, اس میں لوکل گورنمنٹ کے اختیارات کو چھینا گیا ہے. ٹھیک ہے, اچھا میں یہ بتا دوں ہمارے ساتھ جب یہ کنفرنٹیشن ہوتی ہے, میں واپس آ رہا ہوں آپ کے پاس ہی واپس آ رہا ہوں. نجیب ایوبی صاحب ہیں, جماعت اسلامی سے تعلق رکھتے ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کو خوش آمدید کہیں گے. نجیب صاحب آپ کے پاس آ رہا ہوں, ذرا ان کی بات کمپلیٹ ہو جائے. جی رضا صاحب. تو یہ جو کنفرنٹیشن ہے, یہ جو بات ہوتی ہے, جب یہ لوکل گورنمنٹ کے پہلے تو الیکشن ہی نہیں کرائے جاتے, 3.25 سال ہو گئے ہیں. آرٹیکل 140 میں لکھا ہوا ہے کانسٹیٹیوشن کا کہ جب پروونشل گورنمنٹ بنے گی تو وہ پاور کو ڈیوالو کر دیں گے. تو یہ تو ہمارے ملک کے اندر اس چیز کا رواج ہی نہیں ہے. چاہے وہ پنجاب کے اندر گورنمنٹس تھیں, پی ٹی آئی والی گورنمنٹ, وہ پہلے جب اس میں فیڈرل میں نہیں تھے تو وہ کہتے تھے, بڑا وہ لیکچر دیتے تھے وہ لوگ بھی کہ بھائی کہ یہ جو لوکل گورنمنٹ سسٹم ہے, ڈیولیوشن آف پاور ہے, نیچے گلی محلے تک یہ اختیارات اور وسائل ہیں ان کو ہم وہاں تک پہنچائیں گے. انہوں نے آ کے پنجاب میں جو نیچے کونسلرز تھے ان کو سیک کر دیا. کوئی بھی نہیں چاہتا, پاکستان کے اندر یہ کلچر ہے, کوئی بھی نہیں چاہتا. وہ صرف پر نیشنل اور پروونشل اسمبلی سے 4 چیف منسٹر سے یہ جو ہیں اور ایک پرائم منسٹر سے پاکستان کو کنٹرول کیا جاتا ہے. یہ ایک دن کی بات نہیں. آپ مطمئن ہوں گے کہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں اب؟ نہیں, ابھی ظاہر ہے, ابھی تو یہ میں کہتا ہوں کہ ابھی اس کے لیے اور کیا اس میں مطمئن, یہ کیا ورڈ ہم یوز کریں کہ ہمارا ایسا ملک ہے جس کے اندر 3.25 سال بعد جو کہ لوگوں کے رائٹس ہیں نا, اس میں اختیارات کس کو ملیں گے؟ سب نے اوپنلی اس میں الیکشن میں جانا ہے. سمجھ رہے تھے نا کہ ہو سکتا ہے کہ کینسل ہو جائے, آگے بڑھ جائے, یہ سارے معاملات نہیں, یہ ساری چیزیں, لیکن دس از انفارچونیٹ کہ ہمارے ملک میں ایسا ہو رہا ہے کہ ڈیولیوشن آف پاور جو کہ ایک پلر ہے لوکل گورنمنٹ, اس کو اتنا ڈسکریج کیا جاتا ہے, اس سے اتنے خائف ہیں یہ لوگ کہ یہ ڈیوالو ہوگی, نیچے ایک نرسری لگے گی. آپ 4 سال یہ 4 ریگولر الیکشن کروائیں, آپ دیکھیں کیا ہوتا ہے اس ملک کے اندر, کتنی تبدیلی آتی ہے اور کس طریقے سے جو ہے نا لوگوں کے حالات صحیح ہو جاتے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. نجیب صاحب کی جانب جائیں گے, ان سے ذرا جانتے ہیں کہ جماعت اسلامی کا موقف تھا کہ انتخابات ہونے چاہیے اور بڑا ہی اس بارے میں احتجاج کرنے بھی جا رہے تھے. نجیب صاحب کیا سمجھتے ہیں کہ اب مطمئن ہیں آپ کے اب انتخابات ہونے والے ہیں بلدیاتی, آپ کی تیاری تو ویسے بھی لگتا ہے مکمل ہے, کیا کہیں گے سر اس پہ؟ السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی نجیب صاحب فرمائیے گا, انتخابات ہونے والے ہیں بلدیاتی, آپ کو لگتا ہے کہ سن لی گیا آپ کی بات کو, کیا کہیں گے سر؟ جناب میں تو آج مبارکباد دوں گا حافظ نعیم الرحمان صاحب کو کہ متواتر وہ ایک ہی بات کر رہے تھے کہ ہم تمہیں الیکشن سے بھاگنے نہیں دیں گے. اچھا. اور اللہ کا شکر ہے کہ آج حافظ نعیم الرحمان کے موقف کو کامیابی ملی ہے, اور ان کی ٹیم نے جس طریقے سے اس تمام عرصے میں 2.5 سال 3 سال کا یہ عرصہ گزر گیا, ریاستی انتخابات ڈیو تھے اور خائف تھے یہ حکمران, اور جو 40 سال سے بلا شرکت غیرے اور 16 سال سے تو یہ ایم کیو ایم اور یہ سارے کھاتے ملا کے انہوں نے اپنی حکومت چلائی ہے, اور اس کے نتیجے میں کراچی کے سارے حقوق کو وڈیروں کے اور لاڑکانہ کے حوالے کر دیا ہے. تو کراچی کا جو رائٹ تھا, یعنی اس کی مردم شماری کا معاملہ تھا, سینسس, وہ انہوں نے 1.5 کروڑ کر دیا, جبکہ اصل یہ 3-3.5 کروڑ سے کسی صورت کم نہیں تھا. کوٹا سسٹم کی تلوار ہمارے اوپر مستقل لگا دی گئی, یعنی جو 10 سال کا تھا اس کا ختم ہو gیا تھا سارا معاملہ. ایک آرڈر سے, ایک امینڈمنٹ سے یہ معاملہ ہو جانا چاہیے تھا, لیکن پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے ان سب کے ساتھ مل کر ہمارے ساتھ ظلم یہ کیا کہ اب وہ فار ایور جو ہے صرف ایک کیبنٹ کی میٹنگ کے اندر یہ طے ہو گیا اور وہ فار ایور لگا دیا گیا. اس سے زیادہ میں کیا بتاؤں, اب آپ کراچی کے لڑکوں کے لیے کوئی جاب اور روزگار نہیں ہوتی. اب کراچی کے لڑکے یا تو پیزے کی ڈیلیوری کر رہے ہوتے ہیں یا پانڈے کی ڈیلیوری کر رہے ہوتے ہیں, یا اب اس سے زیادہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ میری بات سنیے, یونیورسٹی کے جو طلبہ ہیں وہ محروم ہیں اپنے حق سے, اور ان کا حق جو ہے ابھی جو میڈیکل کے طلبہ بتایا گیا کہ ان کو ایڈمیشن, اس میں ایک بھی کراچی کا لڑکا نہیں ہے, اور جو 40-45% دے کے لوگ کامیاب ہوئے
उनको कराची की यूनिवर्सिटी में दाखिले दिए जा रहे हैं। तो नौकरियां यहाँ पर पुलिस मुकामी नहीं है और झूठ बोलते हैं ये। तो ये हाफिज नईम ने जो जो बातें की थी, बिजली के हवाले से जितना वाज़ेह मौक़िफ़ अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम रहमान का था, अभी 9 रुपए 10 रुपए का जो रिलीफ मिला है वो भी एक जो भरपूर हमने मुहिम चलाई जमात इस्लामी ने। तो हर इशू पे तो जमात इस्लामी ठीक है, जमात इस्लामी को कामयाबी मिली। सर अभी सैयद गनी साहब का एक बयान भी सामने आया, वो कह रहे हैं कि शहर कराची के लोग जो हैं वो खुद ही गटर को बंद कर देते हैं। तो सर कौन बंद करता है गटर को? बंद ये तो प्रैक्टिस देखिए एमकेएम और पीपल्स पार्टी की थी ना। अच्छा, ये तो इन्हीं की प्रैक्टिस है। ये जानते हैं अच्छी तरीके से कि जिस वक्त नेमतुल्लाह खान थे उस वक्त गटर कौन बंद करता था, रेत के बोरे कौन डालता था, दरख्तों की छालें कौन डालता था। तो वो अपने करतूतों से अच्छी तरह वाकिफ हैं, तो वो अपने एक्सपीरियंस को बयान कर रहे हैं। अच्छा। और नेमतुल्लाह साहब के टर्नओवर में तो हमने खुद देखा है कि रेत की बोरियां निकलती थी, ईंटें निकलती थी। इस वक्त भी यही हो रहा है। इस वक्त 15 अरब रुपए लूट के चूना लगा के, यानी जिस तरीके की रोडें बन रही हैं, इससे बड़ा अलमिया क्या होगा कि 15 अरब रुपए सिर्फ तारकोल बिछाने के और काली रोड करने के, बगैर रोड़ी को दबाए, बगैर रोड़ी डाले वो बन रही है और हाथ से निकल रही है। जितने टीवी चैनल हैं सबने इसको रिपोर्ट किया है। ये सिर्फ हम रिपोर्ट नहीं कर रहे। मेरी तो खैर एक वीडियो चली है, वायरल हुई है, जो हमारे मोहल्ले में ये बन रही है। लेकिन पूरी कराची का ये हाल है। जमशेद रोड उखड़ गई ना आखिर। अच्छा सर, अगर हाफिज नईम रहमान साहब जैसा कि कहते हैं कि वो मेयर बन सकते हैं और वो मजबूत उम्मीदवार भी नजर आते हैं, तो क्या हाफिज नईम साहब जो है फिर वो अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करके रोड्स ऐसी बनवाएंगे कि मजबूत रोड्स हों, या क्या उनके पास इतने इख्तियारात होंगे? सर को जो जानते हैं, जमात इस्लामी को जो जानते हैं, उसके पास जब इख्तियार नहीं था, यानी हम बाबा कराची नेमतुल्लाह खान की बात करेंगे, उनके पास इख्तियारात सिर्फ 4 अरब रुपए के थे। उन्होंने 4 अरब से तमाम इदारों को मजबूर किया कि अपना हिस्सा मिलाएं। कराची के अंदर मोटर व्हीकल टैक्स दिया उन्होंने, तमाम केपीटी, पीआईए और जितने बड़े इदारे हैं, आईसीआई, इन सबको इन्वॉल्व करके, यहाँ तक के पीआईए को इन्वॉल्व किया, कैंटोनमेंट को इन्वॉल्व किया और 44 अरब रुपए का बजट बना के और पानी के सारे मंसूबे नेमतुल्लाह खान के थे। उसके बाद 16 साल में एक बूंद पानी का इजाफा नहीं किया, बल्कि प्रोजेक्ट को ही कैंसिल कर दिया। तो ये तो पीपल्स पार्टी की कराची दुश्मनी है, वडेरा माइंडसेट है वडेरा शाही का। और हाफिज नईम ने इसी के खिलाफ जद्दोजहद की है। वो कहते हैं कि कराची का रहने वाला हर आदमी कराची का है, जो यहाँ पे कोई भी जबान बोलता हो। और अभी कितना बड़ा जुल्म किया है जो बिलावल ने ये बात की है, भुट्टो साहब जरदारी ने, कि उन्होंने ये कहा कि मैं यहाँ पर अपनी पुलिस को नहीं भिजवा सकता। अरे क्यों नहीं भिजवा सकते? क्या यहाँ उर्दू बोलने वाले रहते हैं इसलिए नहीं भिजवा सकते? गैर मुकामी पुलिस को तो आपने किसी नोटिफिकेशन के बगैर कह दिया कि 16,000 हमने उधर भेज दिए। तो भाई आपने कैसे भेज दिए? चलिए सही है नजीब साहब, ये जवाब जवाब ले लेते हैं कि आखिर डिले करने की जरूरत क्या थी? नहीं भाई, आप बहुत डिले करते रहे। बिल्कुल डरते हैं। ठीक है नजीब साहब, आ रहा हूँ आपके पास। नहीं भाई, क्या वजह है, क्या खौफ क्या है आखिर? वकार भी खौफ तो अब ये जो लोग सोशल मीडिया पे लगता है कि ये मेयर कराची ले आएंगे, सारा दिन पेनाफ्लेक्स होर्डिंग बोर्डों पे लगा के बताते हैं कराची का हक दो। भाई हमारा भी सवाल है, 3.5 साल तहरीक इंसाफ की हुकूमत रही। यहाँ जब आपकी जो स्टील मिल जो थी उसमें 10,800 मुलाजमीन को जब निकाला गया तो किधर थी जमात इस्लामी? बात ये ना, जो इश्यूज हैं कराची के, जब यहाँ जजीरों पे आके तहरीक इंसाफ ने आके डाका मारा, कंट्रोल में करने की कोशिश की, तो तहरीक इंसाफ उस वक्त सो रही थी। जब यहाँ कराची के 3 बड़े अस्पतालों को कंट्रोल संभाल लिया वफाक ने, तो उस वक्त तहरीक इंसाफ जो है वो सो रही थी। जब पीआईई को उठा के इस्लामाबाद ले जाने की बात की तो उस वक्त तहरीक इंसाफ सो रही थी। लेकिन होता ये अमली काम लोग मांगते हैं, अमली काम। अब पेनाफ्लेक्स लगा के आप ये कहें कि कराची का हक दो, कराची को पानी दो। भाई इसी कराची के अंदर जब बात ये है कि इन गटरों पर बैठ के एक शख्स गटर के ढक्कन निकाल के, ढक्कन जो है वो यहाँ ढक्कन चोर उसको कराची वाले कहते थे, वो एमपीएमए ने बना इस कराची से। गुलशन इकबाल से दूर न जाए आप ना। फिर एक शख्स ऐसा था कि फैसल वाडा साहब, वो कचरे पे लेट कर गंदगी का पानी हाथ में उठा के वो गंदे पानी के ऊपर सियासत करके वो भी एमएनए बना। तो इस कराची के अंदर तो बात ये कि बुनियादी इश्यूज बहुत सारे हैं, जो बुनियादी इश्यूज थे। सड़कें ऐसी बन रही है, सड़कें जो इन्होंने जिक्र किया बिल्कुल सही कह रहे हैं, वो तो हाथ से आप उठाएं तो मट्टी की तरह, रेत की तरह निकल रही हैं सड़कें। देखिए जो सड़कें बन रही है, बात ये कि ना तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कारकुन बनाता है और ना तो बात ये है कि सिंध हुकूमत का कोई गवर्नमेंट मुलाजिम जाके बनाता है। बिल्कुल चेक एंड बैलेंस है, ऐसा नहीं है।
اگر اس وقت جو ہے وہ اگر 32,000 روڈوں کا اس کراچی میں کام ہو رہا ہے, اگر ایک جگہ اگر کام ٹھیک نہیں ہوا تو ضروری نہیں ہے کہ آپ 31,999 لوگوں کو جو ہے وہ بھی کاموں کو بھی آپ تنقید کا نشانہ بنا دیں. کمیشن لے لیتے ہیں تو سر کمیشن کو کٹ لگائیں نا ذرا سا. دیکھیے کمیشن یہ تو ہم بھی شروع سے سنتے ہیں, کمیشن لے لیتے ہیں, کمیشن لینے والے ہیں کون سے, ہم نے بھی آج تک وہ نہیں دیکھے. ہوتا ہی ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہیں پہ اگر کہیں کوتاہی ہوئی ہے تو ایسا نہیں ہے کہ ٹھیکیدار کو ہم پیسے ڈائریکٹ دے دیتے ہیں. ٹھیکیدار کا طریقہ کار ہے, اس کو انسٹالمنٹ پہ جو ہے لازمی سی بات ہے, کہیں اس کو اگر اس نے کام ٹھیک نہیں کیا یا کام اس نے جو ہے وہ بہتر نہیں کیا تو اس کے لیے انجینئر, ہماری انجینئر جو ہے وہ چیک کرتے ہیں باقاعدہ, اور اگر خدا نخواستہ اگر کام ٹھیک نہیں ہوا تو اس کو ریپلیس کرتا ہے, بہتر کرتا ہے, اور بہتر کرنے کی ضرورت ہے اور ہم کام کریں گے. ایسے لوگوں کو بلیک لسٹ کر دیں. ایک چھوٹا سا بریک ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور کنٹینیو کریں گے کہ کیا شہر کراچی کی روٹیں واقعی پائیدار بنی. ہمارے ساتھ رہیے گا.